अच्छा जी, अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़लाइन विद सऊद ज़फ़र में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कराची में जो यानी बड़े शहर का बड़ा मसला हम हमेशा डिस्कस करते हैं अपने प्रोग्राम में, लेकिन ये जो बड़े शहर का बड़ा मसला है चाइना कटिंग, इसके हवाले से अब बड़ा ऑपरेशन भी शुरू हो चुका है और अब नैब एक एक करके करप्शन में मुलव्वस इदारों पर धावा बोल रहा है और कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी में जो काली भेड़ें पाई जाती थी अब वो आहिस्ता आहिस्ता बेनकाब होने लगी हैं। बहरहाल, KDA के 20 अफसरान की दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद कर दी गई है, 13 को ज़ेर हिरासत ले लिया गया है और 13 अफराद जो अफसरान हैं KDA के वो गिरफ्तार हैं। चीफ जस्टिस ये कहते हैं कि नहीं चाहते किसी भी शरीफ आदमी का नुकसान हो और दूसरी जानब नैब ये कहती है कि मुलजमान ने बिल्डर्स को फ़ायदा पहुंचाने के लिए कौमी ख़जाने को नुकसान पहुंचाया है और इतने अरसे में ये सारा जो काम चलता रहा है और अब कहानियाँ एक के बाद एक खुल के सामने आ रही हैं, उसमें अब मामलात ही बहुत गंभीर सूरत हाल इख्तियार करते जा रहे हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए हैं कि एक तरफ चाइना कटिंग और दूसरी तरफ अदालती हुक्म पर ऑपरेशन किया जा रहा है। बहरहाल, अब PSP के चेयरमैन आज मुस्तफ़ा कमाल साहब नैब हुकाम के सामने पेश भी हुए और उन्होंने उन पर जो करप्शन का इल्ज़ाम है, गैर कानूनी प्लॉट्स की तब्दीली का मामला है, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और अपने ऊपर लगाए गए तमाम इल्ज़ाम मुस्तरद भी कर दिए। उन्होंने कहा कि अगर मैं सियासत में ना आता तो मेरे खिलाफ ये केस भी नहीं बनता और जब मैंने अपनी सियासी तहरीक शुरू की है उसके बाद ये सारे केसेस बनाए गए हैं। बहरहाल, MQM पाकिस्तान का भी दूसरी जानब राबता कमेटी का 6 घंटे तवील इजलास हुआ और उसके बाद फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की MQM पाकिस्तान के सरबरा डॉक्टर फारूक सत्तार ने। और जो पिछले दिनों एक और अफवाह गर्म थी मार्केट में और खबरों में ये खबर आ रही थी कि फारूक सत्तार साहब और आमिर खान साहब के एक दो ग्रुप्स बन गए हैं, ये ग्रुप बंदी हो गई है MQM पाकिस्तान में। बहरहाल, उन्होंने इस बात को रद्द कर दिया और उन्होंने कहा कि आमिर खान और मैं मुत्तहिद हैं और हमारी नज़रें 2018 के इंतखाबात पर हैं। और बहरहाल, उन्होंने यही कहा चाइना कटिंग का भी, उन्होंने भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उन्होंने कहा कि मैंने और आमिर खान ने MQM में जो चाइना कटिंग की जा रही थी उसको बिल्कुल यकसर रद्द कर दिया है। बहरहाल, अब सियासी जमातों के लातालुगी के ऐलानात भी आ रहे हैं, जिस तरह से चाइना कटिंग में नाम आ रहे हैं उनके सियासी रहनुमाओं के। और अब जो ये इस केस की समाअत हुई है, फारूक सत्तार साहब ये कहते हैं कि हम सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़े, तजावजात और तामीरात के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन जो मुतासरीन हैं उन्हें मुतबादल जगह फराहम करने का फारूक सत्तार साहब ने मुतालबा किया है और वो ये कहते हैं कि हम उनकी सियासी तौर पर भी वकालत करेंगे और कानूनी वकील भी उनको करकर देंगे जो मुतासरीन होंगे इस चाइना कटिंग के नतीजे में। उन्होंने कहा कि कब्ज़ा माफिया के घिनौने कामों की सज़ा आम शहरियों को नहीं मिलनी चाहिए। दूसरी जानब, जो मुल्की सियासत इस वक्त जिस डगर पर चल रही है उसके हवाले से भी आज प्रोग्राम में थोड़ी सी नज़र डालेंगे। और जिस तरह से कमर जमान कायरा साहब हैं, पीपल्स पार्टी के सरकर्दा रहनुमा हैं, सीनियर रहनुमा हैं और पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर भी हैं, वो ये कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ इदारों के दरमियान तसादुम की कोशिश कर रहे हैं और हम जमहूरियत को मुल्क में कभी भी डीरेल नहीं होने देंगे। पीपल्स पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट से अब दरख्वास्त भी की है बाकायदा तौर पर कि वो साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ की जानिब से आला अदलिया को जो निशाना बनाया जा रहा है इस पर तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ करे। कमर जमान कायरा साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ ने इमरान खान केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर जो अपने तहफ़ुज़ात का इजहार किया है, ये करते हुए उन्होंने अदलिया के खिलाफ सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया है और उसके लिए अब अदालत से वो रजू कर रहे हैं। बहरहाल, कायदे हिज़्ब इख़्तिलाफ़ कौमी असम्बली में खुर्शीद शाह साहब कहते हैं कि अगला वज़ीर आज़म मुल्क में उसका ऐलान मियां नवाज शरीफ ने नहीं बल्कि 20 करोड़ अवाम ने करना है। उधर ताहिर अल कादरी साहब भी परतोले बैठे हैं और धरने का ऐलान किया जा सकता है। पाकिस्तान अवामी तहरीक के सरबरा डॉक्टर अल्लामा ताहिर अल कादरी साहब ये कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ अपनी तहरीक अदल की तारीख में हम तहरीक कसास शुरू करेंगे। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान जो नवाज शरीफ हैं वो कोई तहरीक नहीं चला सकते, उनकी तहरीक सिर्फ़ और सिर्फ मीडिया की तहरीक है। इन्हीं मौजूदात को आज अपना मौजू बहस बनाएंगे प्रोग्राम में। अपने मौजूद मेहमानों को मैं आपसे तारफ़ कराता चलूँ, फिर बाकायदा गुफ्तगू का उनसे आगाज़ करते हैं। हाफ़ी और तजिया कार फरहान रज़ा आज मौजूद हैं स्टूडियोज़ में। फरहान साहब, आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। आपके साथ सीनियर सहाफ़ी और तजिया कार हमारे प्रोग्राम में अक्सर शरीक होते रहते हैं इम्तियाज़ खान। फरहान साहब भी मधु हैं। इम्तियाज़ साहब, आपको भी प्रोग्राम में मौजूद हैं। सबसे पहले थोड़ा सा मुल्की सियासत के हवाले से बात कर ली जाए, फिर अपने शहर की बड़ी खबर और बड़ा मामला और बड़ा ऑपरेशन इस पर भी आते हैं। क्या आपको लग रहा है फरहान साहब, क्या मुल्क में सियासी तसादुम होता नज़र आ रहा है? ये नून लीग और दीगर जो जमातें हैं उनकी मुखालिफ, ये क्या सड़कों पर अब निकल आएंगी इलेक्शन से पहले? नहीं, बिल्कुल। अब जो जिस तरह नवाज शरीफ साहब ने वापस आने के बाद जितना हार्श अपना स्टेटमेंट दिया, अपना एक स्टांस लिया,
اور عدلیہ کو براہ راست نشانہ بنایا, تو اس کے بعد وہ جماعتیں جو عدلیہ کی طرف دیکھ رہی تھیں کہ ان سے ہمیں انصاف مل رہا ہے, چاہے وہ طاہر القادری صاحب ہوں جو ان کو باقر نچی صاحب کی رپورٹ کی صورت میں انہیں جواب ملا, پی ٹی آئی ہو کہ نواز شریف صاحب اس سے نااہل ہوئے عدلیہ میں عدالتی کیس کے نتیجے میں, تو اب صف مندی پھر شروع ہو گئی ہے. نواز شریف صاحب اگر عدلیہ کو نشانہ بنا رہے ہیں تو یہ جماعتیں کہہ رہی ہیں ہم عدلیہ کے تحفظ کے لیے آئیں گے. صحیح. اس میں جو الارمنگ بات ہے کہ دونوں گروپ, میں نے گروپ اس لیے کہوں گا کہ کچھ لوگ نواز شریف کے پیچھے بھی کھڑے ہیں, اس کے کچھ پولیٹیکل جماعتیں, مولانا فضل الرحمان صاحب گو کہ وہ تصادم کی سیاست کی طرف نہیں جاتے لیکن وہ ابھی تک نواز شریف صاحب کے کیمپ میں موجود ہیں. صحیح ہے. اچھا صاحب بھی ادھر ہی ہیں. اچھا زئی صاحب بھی وہی ہیں. پیپلز پارٹی ہم دیکھ رہے ہیں طاہر القادری صاحب کے کیمپ کی طرف اور پی ٹی آئی کے کیمپ کی طرف قریب آ گئی, وہ اب اپوزیشن کی سیاست بہت اسٹرانگ کر رہے ہیں. دونوں جماعتیں سڑکوں پہ آنے کا کہہ رہی ہیں. صحیح ہے. اگر الیکشن سے پہلے دونوں سڑکوں میں آتی ہیں تو ظاہر ملک میں ایک انسٹیبلٹی کی سچویشن پیدا ہوگی. صحیح. اور یہ تصادم پھر اچھا نہیں ہوگا. صحیح ہے. فرحان صاحب, امتیاز صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ فرحان صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ سڑکوں پر جس طرح سے سیاسی جماعتیں آ جائیں گی, ظاہر ہے وہ بھی عوام کو لے کر آئیں گی, عوام کسی اور طریقے سے بھی سڑکوں پر لانے کی اس کی بھی تیاریاں ہو رہی ہیں, آپ کیا کہتے ہیں جو سیاسی طور پر سڑکوں پر آئیں گے یہ ملک کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اس وقت گزشتہ چند ماہ سے یا ایک سال میں جو 2017 گزرا ہے اس میں ایک نئی اصطلاح پریکٹیکلی دیکھنے میں آئی ہے, مترجم سیاست دان. کوئی عدالت کا مترجم ہے, کوئی فورسز کا مترجم ہے, کوئی پتہ نہیں کس کس کا مترجم ہے, از خود بات کو ایزیوم کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہم عدلیہ کے سامنے کسی کو آنے نہیں دیں گے. ہو آر یو؟ عدلیہ خود موجود ہے, پاورفل ہے, اگر گڑبڑ ہو رہی ہے تو عدلیہ خود جواب دے. جب چیف جسٹس آف پاکستان آج سے 4 روز پہلے جواب دے سکتے ہیں, وضاحتیں کر سکتے ہیں تو فور ایور کر سکتے ہیں. یعنی ایک گروپ بن گیا پرو عدلیہ اور ایک عدلیہ مخالف گروپ. نہیں ہے, میں اس بات کو نواز شریف کی حمایت یا مخالفت کے بغیر کہاں نواز شریف نے کہا ہے کہ وہ عدالت ہے, یعنی کہ فیصلوں پر تبصرہ بھی نہیں کیا جا سکتا. سابق چیف جسٹس جو مرحوم ہیں, اللہ انہیں غریق رحمت کرے, چیف جسٹس آف پاکستان نسیم حسن شاہ صاحب نے کہا کہ ہاں بھٹو کے معاملے میں ہمیں پریشر کا شکار تھے ہم. صحیح. تو کیا انہوں نے کنٹیمپٹ نہیں کیا؟ انہوں نے تو بہت بڑا ایک طرح سے فساد برپا کر دیا. صحیح. لیکن بتایا جی جی بہت احترام کے ساتھ, لیکن ابھی جو دو دن تین دن پہلے جو نواز شریف صاحب نے عدالت کے باہر کھڑے ہو کے جو خطاب کیا ہے, جو تقریر کی ہے, وہ تو بڑی معنی خیز ہے. وہ کہہ رہے ہیں ہم ان کے خلاف باہر نکلیں گے سڑکوں پہ. سیاست کی زبان میں آپ سینئر ہیں, آپ تو جانتے ہیں جب سڑکوں پہ نکلنے کی بات آتی ہے تو پھر تو تصادم کی طرف جانے. اچھا اب یہ آ جاتے ہیں نا, اس کیا آپ سمجھتے ہیں وہ صرف دھمکی کے لیے کہہ رہے ہیں؟ میرا نہیں خیال. دیکھیں ایک سڑکوں پہ اس عدالت کے باہر نکلنے کے تو سڑکوں پہ نکلے تھے نا پیپلز پارٹی کے دور میں, ابھی ابھی اس میں تصادم نہیں ہوا تھا. امتیاز ہے ابھی تو جو مزاج ہے وہ دوسرا ہے, ابھی بحالی کا نہیں. نہیں کوئی ہمیشہ فور ایور, میں تو یہ دیکھ رہا ہوں آپ بھی ہم ساتھ میں رہے ہیں, ساتھ میں صحافت کرتے ہیں, ہمیشہ سے سیاست کا مزاج یہی ہے جیسے قمر زمان قاہرہ صاحب کی بات کر رہے تھے, وہ اس وقت دونوں ہاتھوں میں لڈو لینے کی سیاست کر رہے ہیں, اپنی پارٹی کی لائن بھی ٹو کر رہے ہیں اور کہیں سے آئی بھی لائن بھی ٹو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ قاہرہ صاحب ایسے کر رہے ہیں؟ لیکن دیکھیں 96 کے بعد پہلی دفعہ جب بینظیر بھٹو شہید کے خلاف فیصلہ آیا تو انہوں نے پہلی دفعہ لفظ استعمال کیا کہ چمک کا اثر ہے. جی. اس کے بعد ہمیں اب نظر آ رہا ہے کہ عدلیہ کو اتنا متنازع بنایا جا رہا ہے نا. وہ فیصلہ بنظیر بھٹو شہید کے خلاف آیا تھا تو انہوں نے کہا تھا. بالکل صحیح. اب ان کے خلاف آیا ہے تو یہ کچھ اور بتانا چاہ رہے ہیں. صحیح ہے. تو ان بوتھ کیسز میں اور اسپیشلی نواز شریف صاحب کے کیس میں تو جس طرح عدلیہ کو موجودہ دور میں, دیکھیں یہ وہ عدلیہ نہیں ہے کہ جو 90s کی عدلیہ تھی. صحیح ہے. یہ افتخار چودھری کا دور دیکھ کر آئے, ان ججز کو افتخار چودھری کا دور ان سب نے دیکھا ہوا ہے نا. وہ ایک اسٹرانگ دور تھا جس میں آئی جی, چیف سیکرٹری, فلاں فلاں ہر ایک کو بلا لیا جاتا تھا اور یہ بھی وہی کوشش کر رہے ہیں. وہی چل رہا ہے. دیکھیں پھر اس صورتحال میں اگر ایک سیاسی جماعت کہتی ہے ہم عدلیہ کے خلاف باہر نکلیں گے, عدلیہ بولے نہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں اس میں ہونی چاہیے, انہوں نے بولا کہ عدل کے لیے نکلیں گے, عدل کے لیے بات ہونی چاہیے. ایک عدل کے لیے نکلے گا تو پھر دوسرا قصاص کے لیے نکلنے کے لیے تیار ہے. ایک بریک لے لیتے ہیں.
نکلے ایک بریک لے لیتے ہیں بریک کے بعد جی ہاں بالکل صحیح بات ہے بالکل سیاست کے لیے نہیں نکلے قصاص کے لیے نکلے اگر نکلیں گے تو پھر لوگ بھی ساتھ ہوں گے عوام بھی ان کے ساتھ ہوگی ایک بریک لے لیتے ہیں بریک کے بعد ڈسکس کریں گے بریک کے بعد ڈسکس کریں گے کراچی میں جو شہر میں چائنا کٹنگ اور اراضی کے خلاف جو غیر قانونی الاٹمنٹ کے خلاف جو کیس اب اس کا چل رہا ہے بڑے شہر کا بڑا مسئلہ ہے اور بڑا آپریشن شروع بھی کر دیا گیا ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے ایک کمرشل بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا بریک کے بعد آپ کو کہیں گے پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید اور بریک کے پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے کراچی میں چائنا کٹنگ اور اراضی کا جو معاملہ ہے اس کے غیر قانونی الاٹمنٹ ہے اور اب اس کے خلاف بڑا آپریشن شروع کر دیا گیا ہے نیب سندھ متحرک ہو گئی ہے اور ایک کے بعد ایک کرپشن میں ملوث اداروں پر دھاوا بولا جا رہا ہے اور عدالت بھی ہمیں متحرک دکھائی دیتی ہے آپ دونوں کو کیسا لگتا ہے یہ سیرا بھی عدالت کے سر جائے گا کہ یہ کیس بھی اب عدالت ہی ڈیل کر رہی ہے جو غیر قانونی الاٹمنٹس اور اراضی پر چائنا کٹنگ اور قبضے کراچی میں تو کیا پورے ملک میں لگتا ہے سارے معاملات عدالت نے ہی حل کرنے ہیں ٹھیک ہے ایک ہی مسئلہ نظر آ رہا ہے اس بات سے جو اس دن چیف جسٹس صاحب نے کہا ثابت ہوتا ہے کہ جو جب صوبائی حکومتیں اپنا کردار ادا نہیں کر رہی کرپشن کے خلاف تو پھر عدالت بیچ میں آ رہی ہے کراچی آپریشن بھی آپ کو پتا ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد شروع ہم سب کو پتا ہے کراچی کے اندر پلاٹس کا مسئلہ یہ آپ میں کیا میرے خیال سے پوری دنیا آپ جانتی ہے کہ کتنا سیریس مسئلہ یہ آج سے نہیں ہے سن 2000 سے جب ایک سیاسی استحکام اس شہر کو ملا اس کے بعد شہر کی زمین بڑھنا شروع ہو گئی صحیح اور پھر وہ سب کے لیے سونے کی کان بن گئی اور پھر اس سے پہلے تو نہیں تھی اور پھر وہ پارکس اور وہ اسپورٹس فیسلٹیز غائب ہونا شروع ہوئی جی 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 یہ کراچی کے سوراب گوٹ سے جو شروع ہوتا ہے معاملہ تو یہ سمندر تک جاتا ہے صحیح ہے اب کسی ایک علاقے کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کرنا چاہیے بالکل صحیح ہم نے اور آپ نے سب نے دیکھا ہے امتیاز صاحب نے بھی بہت اچھی طرح دیکھا یہ تو یہ معاملہ تو سیریس ہے لیکن جو اس میں فاروق ستار صاحب کہہ رہے ہیں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے صحیح ہے وہ اس لیے امپورٹنٹ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ قبضہ مافیا نے قبضہ کیا کسی ایک کو بیچا اس نے ایک عام آدمی کو بیچا اب وہاں 20 سال سے 25 سال سے ایک آدمی رہ رہا ہے صحیح ہے اس کو لیز بھی بنا کے دی ہوئی ہے صحیح ہے آپ آج عدالتی حکم پہ کہتے ہیں ہمیں آپ کو گرانا ہے وہ تو بھیا کئی لاکھ روپے دے کر رہ رہا ہے صحیح ہے اپنی پوری جمع پونجی لگا کر رہ رہا ہے جتنے لوگ یہاں گھر بناتے ہیں موسٹلی لوگ اپنی جمع پونجی لگاتے ہیں کہ ہماری ایک چھت ہوگی ہماری ان کا کیا سدے باب ہوگا ایک بلڈوزر آئے گا ان کی پوری زندگی کی کمائی بیکاز کسی اور نے کرپشن کی ہے توڑ کے چلا جائے گا ان کوشچنس کو آنسر کیے بغیر اگر آپ اس طرح ڈرائیو چلائیں گے قبضہ مافیا کے نام پر تو شہر میں کیوس ہونا ہے پولیٹیکل انارکی یعنی کہ وہ لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے ان کا کسی جماعت سے تعلق ہونا ضروری نہیں ہے لیکن امتیاز صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں ویسے جو کے ڈی اے کے 20 افسران ان کے خلاف جو ان کی درخواست ضمانت منظور نہیں کی گئی مسترد کر دی گئی 13 کو زیر حراست کر لیا گیا تو اچھا ہو رہا ہے اب پکڑ میں آ رہے ہیں سارے وہ بیوروکریٹس بھی وہ افسران بھی دیکھیں دو روز پہلے آپ ہی کے پروگرام میں ہم جب گفتگو کر رہے تھے لیاقت صاحب بھی تھے اس وقت بھی میں نے بات کی تھی اور آج بھی اس میں قائم ہوں کہ حکمت کے بغیر کیا گا کوئی بھی فیصلہ اور کسی بھی عدالت کا فیصلہ قابل عمل نہ ہوا ہے نہ ہوگا بالکل ٹھیک ہے آپ بغیر سوچے سمجھے بس فیصلہ کرنے پہ لگ جائیں گے تو عمل نہیں ہوگا جو فرحان بات کر رہے ہیں بالکل صحیح ہے آپ کو یہ ڈیفائن کرنا پڑے گا حالانکہ میں متفق نہیں ہوں اس بات سے کہ جی فاروق ستار صاحب اب نکل کے آ رہے ہیں پہلے کیوں نہیں نکل کے آئے وہ اب تو کی مجبوری ہو گئی ہے نا اور ایک اچھا انہوں نے پتہ کھیلا لیکن یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ایک عام آدمی کا ایک جو عام جس نے خریدا ہے اس کا کوئی قصور نہیں ہے اس کو کیسے جائے پوری دنیا میں واحد سندھ صوبہ ہے کہ جہاں پر وزارت کچی آبادی اور گوٹ آباد اسکیم ہے بالکل. اور دونوں کرپشن کی بنیادیں اگر سپریم کورٹ کچھ کر سکتی ہے تو میں ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہوں یہ دونوں وزارتیں فوری طور پر ختم کرنے کا اعلان کرے آج تک کے جو ان کے پاس ریکارڈ موجود ہے اس ریکارڈ کو سیز کرے اور بولے اس سے آگے ایک چیز بھی آگے نہیں جائے گی 1985 سے اس شہر میں اور جو اس شہر کی جو راجہ جماعت تھی ایم کیو ایم وہ بھی اس کا حصہ رہی بالکل وہ بھی اس کے اندر سب کچھ کام کرتی رہی 1985 یا 86 سے
وزارت کچی آبادی قائم ہے اور کچی آبادی آج تک پوری نہیں ہو سکی. بالکل. اور ابھی چند ماہ قبل لیز کرنے کے لیے وزارت قائم کی گئی ہے. بالکل, وہ تو بھائی اس وقت ختم کر دیتے نا, راستہ بنایا نا, نہیں راستہ ختم ہو جانا چاہیے تھا نا اس وزارت کے تحت. نہیں نہیں دیکھو فرحان, اس وقت یہ بنایا کہ پورے پاکستان میں کچی آبادی تھی, ایک ایشو تھا, کچی آبادی بنائی گئی کہ اب ان کچی آبادی کو ریگولائز کر دیا جائے تاکہ مسئلہ ختم ہو. لیکن آگے انہوں نے اضافہ کیوں کرتے گئے؟ ابھی چند مہینے پہلے کچی آبادی, ابھی پانچ سات مہینے پہلے اس کا جو کچی آبادی کا ڈیوریشن تھا وہ شاید 93 یا پتہ نہیں کہاں تک لے آئے. بات یہ ہوتی ہے کہ کچی آبادی وزارت فوری طور پر ختم ہونی چاہیے, اور اب تک کی جو کچی آبادی جن کو ریکگنائز کرتی ہے حکومت, اس کی ریگولائزیشن پہ کام کرنا چاہیے. اس شہر کے اندر ہزار سے کم نہیں ہوں گے جو کمرشل جو بلڈنگز بنی ہوئی ہیں, گوٹھ آباد پر بنی ہوئی ہیں یا وہ کچی آبادی پر بنی ہوئی ہیں. اس طرف اس مسئلے کی طرف کوئی نہیں جا رہا. ایم کے ایم کا نام آتا ہے نا اس قبضہ مافیا میں, اس چائنا کٹنگ میں, ایم کے ایم ہی آپ نے بھی کہا کہ یہ اتنے عرصے میں جس عرصے میں یہ ساری چائنا کٹنگ اور یہ سارے غیر قانونی الاٹمنٹس والا معاملہ ہوا ہے, ایم کے ایم ہی یہاں پہ اقتدار میں رہی ہے اور یہاں پہ کرتا دھرتا وہ سب ایم کے ایم کے ہی تھے. ایم کے ایم اب اپنے اندر سے صفوں میں سے سارے اس طرح کے نگیٹو ایلیمنٹس کو صاف کرنے کا بھی ایک ارادہ مصمم ارادہ کر کے نکلے ہیں. کیا وہ اپنے اندر ابھی بھی اگر کوئی ایلیمنٹس ایسے پائے جاتے ہیں تو وہ کاروائی کریں گے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کراچی میں جب بھی بات ہوگی کراچی کے اندر کسی بھی مسئلے پہ, ایم کے ایم کا نام یوں آئے گا کہ کراچی کی ایم کے ایم 30 سال بلا شرکت غیر مالک رہی ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے نا. کراچی کے ہر کونے پہ ان کے دفاتر تھے, ہر علاقہ ان کے ووٹرز کا علاقہ ہے اور ان کے کنٹرول کا علاقہ تھا. یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے. بالکل صحیح. تو کراچی میں جب کسی گڑبڑ کی بات ہوگی تو ایم کے ایم کا نام آئے گا, بھلے انہوں نے کیا ہو نہ کیا ہو. کہتے ہیں کہ میں نہیں کہہ سکتا انہوں نے کیا نہیں کیا, لیکن ان پہ الزام لگے گا. صحیح. کہ جیسے کراچی میں کچھ گڑبڑ ہوگی تو پولیس والے پہ بھی الزام لگتا. جب اچھائیاں کی ہیں تو یہ دوسرے پولیس والے تھے, ان پہ بھی الزام لگتا ہے. اچھائیاں کی ہیں تو بھی ایم کے ایم کا نام آئے گا, برائیاں کی ہیں تو بھی. ایم کے ایم کا بہرحال کے ڈی اے ان کے پاس تھا, کے ایم سی ان کے پاس تھی, وزیر بلدیات رہی. آج جو ہمارے میئر ہیں یہ خود وزیر بلدیات نعمت اللہ صاحب کو وہی درد دے رہے تھے, وہی درد ہو رہا تھا جو آج ہمارے میئر صاحب کو, اور اب خود ہو رہا ہے درد. ہاں, مجھے یاد ہے 2003 کی بات ہے, شدید بارش ہوئی اور نعمت اللہ صاحب یہاں پہ میئر تھے اور فنڈس نہیں مل رہے تھے. مشرف صاحب آ کے کراچی آ گئے, بھائی کیا مسئلہ کیا ہے؟ صوبائی وزیر بلدیات دونوں میں لڑائی چل رہی تھی, ایم کے ایم اور جماعت اسلامی کی وہ لڑائی تھی. یہ ان کو فنڈ نہیں دیتے تھے تو پھر 10 ارب کا پیکج منظور ہوا, وہ پیکج 2010 تک چلا. بہرحال تو ان کے اوپر تو لگنا ضرور ہے. اب کراچی کے اندر زمینیں بکی ہیں. اچھا, یہ زمینیں صرف نئی کراچی بلدیا یا ایم کے ایم ڈومینیٹڈ ایریاز کی بات نہیں ہے, لیاری اور دیگر میمن گوڈ اور ملیر کے علاقوں میں بھی بہت بکی ہیں, سب جگہ بکی, ہر علاقہ, کراچی کا ہر علاقہ اسی سے. وجہ کیا تھی کہ پیچھے کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں تھا. صحیح ہے, آپ زمین کاٹیں بنا کے بھیج دیں, وہ جو ایک مشہور ہے کہ بھائی پھر پارٹی کا کوئی پرچم لگائیں کسی پارٹی کا اور آپ جو چاہیں پھر کریں, کوئی آپ کو پوچھنے والا تو ہے نہیں. صحیح, یہ ایک سیناریو تھا. تو ایم کے ایم کو اس کا الزام تو سننا پڑے گا. بالکل صحیح, سچ ہے غلط ہے یہ تو عدالتوں میں جا کے ثابت ہوگا. اچھا, ہم کوشش بھی کر رہے تھے کہ ایم کے ایم کے امیر الحق صاحب ہیں رہنما ایم کے ایم پاکستان, انہوں نے وعدہ بھی کیا تھا کہ وہ ٹیلی فون لائن پر آ کے اپنا ورژن پیش کریں گے, آفیشیل ورژن. اب وہ فون کاٹ رہے ہیں کسی اور مصروفیت کی بنا پر فون کاٹ رہے ہوں گے. بہرحال یہ جو غیر قانونی الاٹمنٹس ہوئی ہیں, چائنا کٹنگ ہوئی ہیں, امتیاز صاحب آپ کیا کہتے ہیں, بسانے والی ایم کے ایم تھی تو ایم کے ایم کو ہی مورد الزام ٹھہرایا جائے گا جس طرح سے فرحان صاحب کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں, فرحان نے بالکل کیٹیگوریکلی ایک بالکل بڑے وضاحت کے ساتھ ایک بات کی ہے, وہ کہ اگر شامل نہیں بھی ہیں تو ان کو اس الزام کو سہنا پڑے گا اور وضاحت کرنی پڑے گی کہ وہ اس میں شامل نہیں ہیں, جبکہ ایک بہت لمبی فہرست ہے جو ان سے منسلک یا ان سے وابستہ لوگوں کی پیش کی گئی عدالتوں کے اندر. بالکل. اور جن کے خلاف یہ نام لیے گئے وہ انہی سے تعلق رکھتے ہیں, ان سے آگے اس میں مصطفیٰ کمال پارٹی بھی ہے, ایسا نہیں ہے کہ جی وہ نظارے کا پارٹ تھے اس میں تھے. اب معاملہ یہ کہ اس مسئلے کو حل کیسے کریں گے. صحیح. ایک عوامی معاملہ ہے, یہ جو پارک پلاٹس تھے, یہ جو کھیل کے میدان تھے, ان کے اوپر تو بڑی بہرحمی سے آپ کو کام کرنا پڑے گا تاکہ اس شہر کا ایک حلیہ تبدیل کیا جائے, کیونکہ اس شہر کو صرف پارکس کی ضرورت نہیں ہے, اس شہر کو کھیل کے میدانوں کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. پارک بھلے ختم کر دیں, سب ایک ایک کر کے غائب ہوتے چلے گئے, سب غائب ہوتے چلے گئے اور اس دشمنی ہوئی اس شہر کے ساتھ. اور یہ کچی آبادی کی وزارت جب تک قائم رہے گی, کوٹ آباد اسکیم جب تک قائم رہے گی, یہ تباہیاں مچتی رہیں گی. اب بنیاد وہ ہے. اب ایم کے ایم یا ایم کے ایم کے سربراہ فاروق ستار صاحب کہتے ہیں ہم ان کی سرکاری, ان کی سیاسی وکالت بھی کریں گے, قانونی وکالت بھی کر کے ان کو وکیل کر کے
پاس آپشن کیا ہے اب وہ سیاسی وکالت کس طرح سے کریں گے کس منہ سے کریں گے بسانے والے تو نہیں بولے نا احتجاج کا آپشن کیا ان کا ووٹ بینک بھی وہی ہے نا یا تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آدھے ہمارے وہ رہنما جو ان کاموں میں ملوث تھے وہ دوسری جماعت میں جا چکے ہیں چھوڑ کے اس میں جو ہے نا سعود معاملے کو گرانے کا بجائے ایک وے آؤٹ بتایا جائے عدالت کو کہ اس کا وے آؤٹ کیا ہونا چاہیے ان کو ایک اچھا گراؤنڈ بھی مل گیا کھیلنے کے لیے کھیلنے کا گراؤنڈ کراچی میں انسیکیورٹی بکتی ہے نا تو اب اتنے سارے لوگ یہ ووٹ مانگنے کے لیے ایک نیا منجن مل گیا میں منجن کا ورڈ تو نہیں لیکن یہ ایک نیا لفظ استعمال سرکاری اصطلاح ایک ایشو تو آج تو آج تو دانیال عزیز صاحب کہتے ہیں کہ چورا بھی کھیلا ہے یہ فرحان صحیح کہہ رہا ہے بڑبڑ کھیلا یہ کوئی ایک دو گھروں کی بات نہیں ہے بالکل صحیح ہزاروں گھر 15,000 تو ہیں کیونکہ فاروق ستار صاحب خود کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں نا اب یہ اگر 15,000 خاندان کہہ رہے ہیں یا 15,000 گھر خاندان کہہ رہے ہیں تو ایک خاندان ہمارے یہاں ماشاء اللہ سے 6 فٹ سے نیچے نہیں ہوتا ایوریج بھی 4 لگا مزے کی بات کیا ہوئی ہے یہ بھی سپریم کورٹ کو نوٹس لینا چاہیے سمجھنا چاہیے اور اس بات کے خدشات تھے ہم نے آپ کے پروگرام میں بھی کہے اور آفس میں بھی ہم بیٹھ کے ڈسکس کرتے ہیں کمال ہوشیاری سے جو یہ آپریشنل جو عملہ تھا اس نے وہاں توڑے برسائے جہاں سے انہیں پتا تھا کہ یہ ریئیکشن آئے گا پہلے مرحلے میں انہوں نے رفائی پلاٹ خالی نہیں کروائے انہوں نے پہلی مرحلے پہ ہلا بولا آبادی پر تاکہ ریئیکشن آئے اور ہمارا ڈیفینس ہو جائے دیکھیں اوکھائی میمن جماعت مثال کے طور پہ لے لیں اوکھائی میمن جماعت کا جو پورا فنکشن ہوتا ہے یا جہاں سے آپریٹ ہوتی ہے اوکھائی میمن جماعت 100% دفاعی پلاٹ ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کیا اوکھائی میمن جماعت 100% دفاعی کام نہیں کرتی 1000% دفاعی کام کرتی ہے آپ کو وہاں لے جا کے ہتھوڑا لے جانے کی کیا ضرورت تھی اور بھائی ان کا کام یہی ہے اگر وہ رفائی پلاٹ پہ شاپس بنی ہوئی ہیں یا کوئی دستکاری کا انڈسٹریل ہوم بنا ہوا ہے تو وہ رفائی کام میں آ رہا ہے آپ اس کو تحقیقات کرتے ہیں سوشل کلب بنا ہوا ہے نہیں وہاں جا کے توڑا صرف اس لیے توڑا کہ وہاں سے آواز اٹھے گی پھر وہ گئے کسی دوسری سیاسی جماعتوں کے جو لوگ تھے ان کے شادی ہال پن پوائنٹ کیے انہوں نے اور وہاں جا کے توڑا انہیں بالکل پتا تھا اس وقت صورتحال یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو حکمت کے ساتھ فیصلے کرنے پڑیں گے ورنہ جو ہم 2-3 روز پہلے بات کر رہے تھے کہ یہ کہا گیا کہ کراچی میں پانی کا مسئلہ حل ہو گیا ہے اور اعلیٰ عدالت کی طرف سے کہا گیا کوئی حل نہیں ہوا ایک گلاس پانی کا مسئلہ حل نہیں ہوا ہے واٹر مافیا ابھی تک موجود ہے اس کے 4,500 ٹینکر موجود ہیں پانی ابھی بھی یا تو نہیں آ رہا اور آ رہا ہے تو گندا آ رہا ہے اس کے لیے کوئی بڑی سائنس کی ضرورت نہیں ہے اسی لیے آپ کراچی کی سڑکوں پہ جائیں جو ٹرک آپ کے پاس سے گزریں گے واٹر ٹینکر وہ کاؤنٹ کر لیں آپ کو کراچی میں پانی کا مسئلہ سمجھ میں آیا ہمیں تو پتا ہے کہ کتنے بالکل صحیح ہمیں تو پتا ہے کہ کتنے عرب کا کاروبار ہے یہ پانی بڑا کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے سڑک پر کتنے عرب کا کاروبار ہے اس پروگرام کے حوالے سے ایک اور بات کہہ رہے ہیں کہ مصطفی کمال صاحب سے پوچھیں مصطفی کمال صاحب کے دور میں میری اطلاع کے مطابق 30 کروڑ روپے کا انفراسٹرکچر اس زمین کے اندر دبایا گیا تھا قائم کیا گیا تھا جس کا اتنا جدید سسٹم تھا کہ اگر کسی بھی پانی کی لائن میں اگر کوئی بور کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کے ایس ایم ایس کے ذریعے ہوتا میسج آ جائے گا کہ فلاں جگہ توڑنے کا وہ سسٹم نہ صرف پورا تباہ کر دیا گیا موجود ہی نہیں ہے اس میں کون لوگ شامل تھے کیا لوگ تھے اب یہ کہہ دینا کہ نہ پانی کا مسئلہ حل ہو گیا کراچی میں پانی کی کوئی قلت نہیں ہے آپ 10,000 ٹینکر پیسے سے خریدنے چاہیں آپ کو 10,000 ٹینکر مل جائیں گے لائنوں میں نہیں آتا ٹینکر لائنوں میں اس کا وہ یہ نا طریقے کار انہوں نے یہ کیا ہوا ہے اسی بنا پر شاید عدلیہ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ سیاسی بنیادوں پر اور لسانی بنیادوں پر یا تعصب کی بیسس پر شاید یہ سارا آپریشن ہو رہا ہے ایک بریک لے لیتے ہیں بریک کے بعد اس کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں اور کوشش کریں گے کہ پی ایس پی کی جانب سے بھی ظاہر ہے کیونکہ ایم کیو یہ کہتی ہے کہ ہمارے درمیان سے وہ سارے نکل کے پی ایس پی میں چلے گئے تو پی ایس پی کا بھی ورژن حاصل کر لیں گے اسی چائنا کٹنگ اور اراضی کی غیر قانونی الاٹمنٹ کیونکہ اب تو وہ صاف کر چکے ہیں چلے بہت سارے کہہ لیتے ہیں کوئی بات نہیں اپنا فیڈ بیک ہمارے ای میل ایڈریس پہ ضرور بھیجیے گا سعود ظفر کو اور نیوز لائن کی ٹیم کو دیجیے اجازت اپنا بہت خیال رکھیے گا اللہ نے کے بعد